शेर नौहे के पड़े। मंजुमन ने मातम किया, लोग रोजे से रुखसत हुए, जाकर इस्तराहत का पर आराम करने लगे। थके हुए थे, आंख लग गई। मुल्ला कहते हैं मेरी भी आंख बंद हो रही थी कि मैंने देखा एक नूर है जो दरवाजे से अंदर आ रहा है। कहता है चाउशी उठो, अरे अज़ादारों को उठाओ, आका हुसैन आ रहे हैं। अजरकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम इमाम मजलूम के। उठो, आका हुसैन आ रहे हैं। चौशी कहते हैं मैंने आँख खोला तो देखा दूसरा नूर है जो खैमे के अंदर दाखिल हो गया। मैं कदमों पर गिर पड़ा, अरे आका, अरे गुलाम को बुलाने थे, आपने आने की ज़हमत क्यों करी? मौला कहते हैं मुल्ला, अरे पलट कर जाना तो मेरे चाहने वालों को मेरा सलाम अर्ज करना। और मुल्ला अब जब कभी मेरी ज़ियारत को आना, शबे जुमा हो तो मेरे अकबर का नहाना पड़ना। मुल्ला कहते मौला क्यों, क्या कोई गलत रवायत पढ़ दिया? मौला कहते नहीं मुल्ला, अरे हर शबे जुमा मेरी माँ मुझसे मिलने आती है। जब तुमने अकबर के हाल का नहा पड़ा, अकबर का गम मेरे सीने के जख्म को ताज़ा कर देता है। मेरे सीने से खून बहने लगा, मेरी माँ बर्दाश्त न कर सके। मैं कहूँगा बीबी, अरे आपने तो सीने का जख्म देखा था, जरा करबला में आओ। वो ज़ैनब जो चंद कदम से भाई के गले को ज़िबा होते। अजरकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम इमाम मजलूम के। जो अजीज़ो अकबर हुसैन के सामने खड़े। कौन है अकबर? अकबर कमर बिन हाशिम से जब ये दोनों शख्स जनाब अब्बास और जनाब अली अकबर बाज़ार में निकलते थे तो लोग अपनी अपनी दुकानें बंद करके दोनों के चेहरे को देखते थे। और मौला अब्बास अपनी कमर को खम करके अकबर के चेहरे को देखते थे। क्यों? क्योंकि जमाले पैगंबर अकबर के अंदर था। अकबर कितने खूबसूरत थे। जब अकबर का कटा हुआ सर यजीद के दरबार में पेश किया गया तो यजीद से पूछा ये नौजवान कितना हसीन है, ये कौन है इसका सर तुम लेकर आ रहे हो? लाने वाले ने कहा ये हुसैन का बड़ा बेटा अकबर है। यजीद ने कहा जब तुमने अकबर को मार दिया था तो हुसैन को कत्ल करने की क्या जरूरत? हुसैन को छोड़ देते, हुसैन अकबर की याद में। अजरकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए। अजीज़ो अली अकबर अलैहिस्सलाम का ताबूत बरामद होना है। बस थोड़ी मुसीबत और सुन लीजिए, मैंने आपकी इबादत को तमाम किया। लो अजीज़ो अकबर आकर हुसैन के सामने खड़े हो गए। बाबा मुझे भी मरने की इजाज़त दे दीजिए। बाप ने कहा जाओ माँ से इजाज़त लेकर आओ। गए और फौरन वापस आ गए। बाबा इजाज़त मिल गई। कहा उस माँ से नहीं जिसने पैदा किया है, उस माँ से जिसने 18 बरस पाला है। अकबर हम ज़ैनब के सामने गए। अय अम्मा, अय अम्मा, एक बात का जवाब बताइए। अम्मा आपकी मंजिल ज़्यादा है या बीबी सैयदा की मंजिल ज़्यादा है? कहा वो सैयदा कौनैन है, सैयदा कौनैन है, वो मंजिल ज़्यादा रखती है। कहा आपका बेटा बाफजीलत है या सैयदा का बेटा? बीबी ज़ैनब समझ गई, कहती है अकबर इतने घुमा कर सवाल मत करो, मैं समझ गई तुम क्या मांगने आए हो। अकबर जाओ, तुम्हारे जैसे हजारों हुसैन पर कुर्बान। अकबर निकले खैमे से। रावी कहता है मैंने देखा अकबर जब खैमे से निकलते थे तो कोई था जो दामन को पकड़ लेता था, अकबर को वापस खींच लेता था। खैमे का पर्दा गिर जाता था, फिर खैमे का पर्दा उठता था, फिर अकबर बाहर निकलना चाहते थे, कोई दामन को पकड़ लेता था, फिर खैमे का पर्दा गिर जाता था। नहीं मालूम कौन था। मैं कहूँगा अरे
دامن کو پکڑنے سے سمجھ لو اگر کوئی بڑا پکڑتا تو بازو پکڑ کر کھینچتا، جو دامن پکڑ رہا ہے کوئی بچہ ہے، ہو نہ ہو سکینہ بھائی کے پیروں سے سکینہ لپٹ جاتی تھی، بھیا مت جاؤ۔ اکبر سکینہ کو سمجھاتے تھے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ لو عزیزو اکبر نکلے، باپ نے سوار کیا، رخصت کیا۔ اکبر گھوڑے کو ایڑ دے کر دھیرے دھیرے گھوڑے کو ایڑ دے رہے ہیں اور گھوڑا تیز دوڑتا ہے۔ جیسے جیسے گھوڑا تیز ہو رہا تھا اکبر کو محسوس ہوا کہ پیچھے سے کوئی دوڑ رہا ہے۔ اب جو مڑ کر دیکھا تو بوڑھا باپ ہے، کمر کو پکڑے ہے، دوڑتا چلا آ رہا ہے، ٹھوکر کھاتا ہے، زمین پر گرتا ہے، پھر اٹھتا ہے، پھر دوڑتا ہے۔ اکبر نے گھوڑے کو روکا، ارے بابا آپ نے تو رخصت کر دیا تھا، اے اکبر کاش تم صاحب اولاد ہوتے، کاش تم صاحب اولاد ہوتے تو سمجھتے میرے دل پر کیا گزر رہی ہے۔ جاؤ بیٹا، رخصت کیا، محلن محلہ، دھیرے دھیرے جاؤ، اور جب تک میری نگاہوں کے سامنے ہو مڑ مڑ کر دیکھتے رہنا، مڑ مڑ کر دیکھتے رہنا، جب تک نگاہوں کے سامنے رہنا، مڑ مڑ کر دیکھتے رہنا۔ لو اکبر میدان میں گئے، بس مجھ میں طاقت نہیں کہ میں اس سے زیادہ مصیبت پڑ سکوں۔ اکبر میدان میں گئے، جنگ کیا، عورتوں کو واصل جہنم کیا، پلٹ کر آ گئے۔ بابا آپ نے میری جنگ دیکھی؟ ہاں بیٹا میں نے دیکھا، تم نے علی مرتضیٰ کی طرح جنگ کری ہے، تم نے بہت بہادری سے لڑا ہے۔ بابا یہ پیاز مارے ڈالتی ہے۔ خدا کسی بوڑھے باپ کے سامنے کسی جوان کو ایسا سوال کرتا ہوا نہ دکھائے کہ جوان اپنے باپ سے پانی مانگے اور باپ اپنے جوان کو پانی نہ پلا سکے۔ لو عزیزو حسین نے اکبر کے منہ میں اپنی زبان دے دیا۔ اکبر جھٹکے سے پیچھے ہٹے، بابا آپ کی زبان میں تو مجھ سے زیادہ کاٹے پڑے۔ حسین نے انگوٹھی اتاری، اکبر کے منہ میں رکھا، جاؤ اکبر نانا تمہیں سیراب کریں گے، اب پلٹ کر مت آنا ہے۔ آیت اللہ شستری کہتے ہیں حسین قتل ایک بار ہوئے تھے لیکن مرے 3 بار تھے۔ قتل ایک بار ہوئے لیکن موت 3 بار آئی۔ جب اکبر پہلی مرتبہ اجازت لینے آیا، حسین پر عالم موت طاری ہو گیا۔ اکبر دوسری مرتبہ اجازت لینے آئے، حسین پر عالم موت طاری ہوا۔ لو عزیزو اکبر کو رخصت کیا، اکبر میدان میں گئے، پھر جنگ کیا۔ لوگوں نے کہا یہ بنی ہاشم کا شیر ہے، اس کو یوں ہی نہیں مارا جا سکتا، سب کوئی مل کر ایک ساتھ حملہ کرو۔ اکبر پر سب نے مل کر حملہ کیا، اتنی تلواریں برسائی گئی کہ اکبر کا جیش چھلنی چھلنی ہو گیا۔ اسی درمیان کسی ظالم نے اکبر کے سینے پر ایک نیزہ مارا، اکبر گھوڑے سے زمین پر آئے، نیزہ ٹوٹ گیا، نیزے کی یعنی اکبر کے سینے میں رہ گئی۔ اکبر زمین پہ لیٹے، بابا سلام آخر قبول۔ مقتل لکھتا ہے کہ حسین جب اکبر کی طرف دوڑے، حسین کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا تھا، حسین کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ آواز دے رہے تھے آئینہ آئینہ یا بنیا، اے بیٹا آواز دو، بوڑھا باپ تم کو دیکھ نہیں پا رہا ہے۔ بس عزیزو آخری جملہ، ابھی شبیہ تابوت برآمد ہوگی، آپ تابوت کی زیارت کریں گے، بڑے اہتمام سے، بڑے آرام سے، بڑے
سکون سے اکبر کے تابوت پر ہاتھ لگانا. کیوں؟ اکبر کا سینہ زخمی ہے. حسین اکبر کے سرانے پہنچے. اے بیٹا کیا بات ہے، ایڑیاں کیوں رگڑ رہے ہو؟ بابا سینے میں بہت درد ہے. کیوں درد ہے؟ بابا نیزے کی ہڈی سینے میں پھنس گئی ہے. اے اکبر ہاتھ کو ہٹاؤ. اب جو اکبر نے سینے سے ہاتھ کو ہٹایا، حسین نے دیکھا ایک نیزے کی ہڈی ہے جو اکبر کے سینے میں پھنسی ہوئی ہے. حسین نے اپنی آستینیں پلٹی. حسین نے آستینوں کو پلٹا، ایک ہاتھ زمین کربلا پر رکھا، دوسرا ہاتھ اکبر کے کلیجے میں ڈالا، نجف کا رخ کیا. اے بابا ارے در خیبر اکھاڑنا آسان تھا، جوان کے سینے سے پرچی کا پھل نکالنا. یا علی کہہ کر جو پرچی کا پھل نکالا، اکبر کی روح کبض عنصری سے پرواز کر گئی. زینب دوڑ کے آئی. باپ سے باتیں ہم تم کو ملا نکلا اتنا بدن سے مجھ کو پتہ چلتے ہیں میرے قلب پہ خرجے خاموش نہ ہو واپس باتیں